بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز اسٹوڈیو سے میں ہوں سبا منیر. آپ کو اپڈیٹ کریں کہ وزیر خارجہ مختوم شاہ محمود قریشی نے راولپنڈی میں آرم فورسز انسٹیٹیوٹ فار ریہیبیلیٹیشن میڈیسن کا اچانک دورہ کیا. آرمی میڈیکل کور کی سربراہ لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر اور آرم فورسز انسٹیٹیوٹ فار ریہیبیلیٹیشن میڈیسن کے سربراہ کمانڈنٹ میجر جنرل ظفر علی اور انسٹیٹیوٹ کی انتظامیہ نے وزیر خارجہ کا خیر مقدم کیا. وزیر خارجہ نے آرم فورسز انسٹیٹیوٹ فار ریہیبیلیٹیشن میڈیسن کے سبزہ زار میں پودا لگایا. وزیر خارجہ کو آرم فورسز انسٹیٹیوٹ فار ریہیبیلیٹیشن میڈیسن کے دائرہ کار اور کارکردگی کے حوالے سے مفصل بریفنگ دی گئی. وزیر خارجہ نے مختلف وارڈز کا دورہ کیا اور زیر علاج پاک فوج کے باہمت اور پرعزم جوانوں سے ملاقات کی. وزیر خارجہ نے آرم فورسز انسٹیٹیوٹ فار ریہیبیلیٹیشن میڈیسن میں فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کو سراہا. وزیر خارجہ نے زیر علاج جوانوں کے عزم اور حوصلے کی داد دی. اس موقع پر مخدوم شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ ہماری جری افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں لازوال قربانیاں دی ہیں. پوری قوم سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے. آپ کو آگاہ کرے کہ آرم فورسز انسٹیٹیوٹ فار ریہیبیلیٹیشن میڈیسن ملک میں مصنوعی اعضاء کا سب سے بڑا اور جدید مرکز ہے، جہاں خاص طور پر محاذ جنگ پر زخمی ہونے والے فوجیوں کو علاج کے لیے لایا جاتا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بی بی سی 11 ہیڈ لائنز نیوز.